اب میں گزارش کر رہا ہوں جناب اقبال صفی پوری سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کلام اضافہ کریں. بارہا اس بزم میں ہم بن کے بے جانے گئے. پڑھوں گا بارہا بارہا اس بزم میں ہم بن کے بے گانے گئے. لاکھ چپ بیٹھے مگر نظروں سے پہچانے گئے. لاکھ چپ بیٹھے بارہا اس بزم میں ہم بن کے بے گانے گئے. لاکھ چپ بیٹھے مگر نظروں سے پہچانے گئے. لائق سنے گا خمار صاحب لائق پرسش نہ تھے لیکن چلا جب دور جام. لائق پرسش نہ تھے لیکن چلا جب دور جام. واقف آداب میخانہ ہم ہی مانے گئے. لائق پرسش نہ تھے لیکن چلا جب دور جام. واقف آداب میخانہ ہم ہی مانے گئے. اللہ فرمائے کہ اس طرح تو مل چکا ساقی سے پیمانہ مجھے. اس طرح تو مل چکا ساقی سے پیمانہ مجھے توڑنے ہی ہوں گے کچھ آداب میخانہ مجھے. اس طرح تو مل چکا ساقی سے پیمانہ مجھے توڑنے ہی ہوں گے کچھ آداب میخانہ مجھے. اور یہ بھی سنیے کہ میرا ہاتھ جام پر ہے میرا دل حضور ساقی. میرا ہاتھ جام پر ہے میرا دل حضور ساقی. میں گناہ کر رہا ہوں بے یقین بے گناہی. میرا ہاتھ جام پر ہے میرا دل حضور ساقی. میں گناہ کر رہا ہوں بے یقین بے گناہی. ایک شعر اور سن لیجئے سنیے گا صاحب. روشن کیا تھا آس کا میں نے دیا ابھی. روشن کیا تھا آس کا میں نے دیا ابھی. کیا تھا جو تھوڑی دیر نہ چلتی ہوا ابھی. روشن کیا تھا آس کا میں نے دیا ابھی. کیا تھا جو تھوڑی دیر نہ چلتی ہوا ابھی. واہ صاحب یہ غزل کتنی سی. یہ خدائی بھی کیا خدائی ہے. یہ خدائی بھی کیا خدائی ہے. یہ خدائی بھی کیا خدائی ہے. چھاؤں کیا دھوپ بھی پرائی ہے. وہ حاصل عشق نارسائی ہے. عشق نارسائی ہے. ٹھوکرے کھا کے او غرق کتنوں کو کر دیا پھر بھی. غرق کتنوں کو کر دیا پھر بھی. وہی پندار ناخدائی ہے. غرق کتنوں کو کر دیا پھر بھی. وہی پندار ناخدائی ہے. ناخدائی ہے. کہ سو کے اٹھے ہیں کچھ نہیں کھلتا. سو کے اٹھے ہیں کچھ نہیں کھلتا. یہ گئی ہے کہ رات آئی ہے. یہ گئی ہے کہ رات آئی ہے. مولانا کہ مجھ کو آتے ہیں منزلوں کے سلام. مجھ کو آتے ہیں منزلوں کے سلام.
کیا مقامی شکست پائی ہے، کیا مقامی شکست پائی ہے، کہ اب غریبا بھی دست رس میں نہیں، اب غریبا بھی دست رس میں نہیں، ہائے کیا دور نارسائی ہے، اب غریبا بھی دست رس میں نہیں، ہائے کیا دور نارسائی ہے، او ایک لمحے کی جستجو کے لیے، ایک لمحے کی جستجو کے لیے ہم نے ایک زندگی گنوائی ہے، ایک لمحے کی جستجو کے لیے ہم نے ایک زندگی گنوائی ہے، چہرے کہ آپ کی جیت ہے تو ہم نے بھی، آپ کی جیت ہے تو ہم نے بھی فاتحانہ شکست کھا، آپ کی جیت ہے تو ہم نے بھی فاتحانہ شکست کھائی ہے، وہ ہر نفس آہ نظر فریاد، ہر نفس آہ نظر فریاد، اب محبت سمجھ میں آیا، ہر نفس آہ نظر آخر شعر تھا، یہ سمجھیے نعت کا شعر ہے، کہ بیٹھ کر ان کے دل پہ سمجھے ہم، بیٹھ کر ان کے دل پہ سمجھے ہم، کیا گدا منصب گدائی ہے، بیٹھ کر کے دل پہ سمجھے ہم، کیا گدا منصب گدائی ہے، مطلب اس کو غصہ کہوں کہ پیار پاک، اس کو غصہ کہوں کہ پیار پال، ایک شکن اس جبی پہ آ